स्टेज के ऊपर सिर्फ अकाबिर बैठे या उलमा इकराम बैठे। زوجین میں الفتیں محبتیں پیدا فرما، ایک دوسرے کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما، ایک دوسرے کے حق کے ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، ایک دوسرے کے لیے دینی اعتبار سے مددگار بننا نصیب فرما، ایک دوسرے کے لیے دین کے کمال کا ذریعہ بننے کی توفیق عطا فرما۔ شادی جانے کی فضا نہ بنائیں، بڑا قیمتی مجمع ہے۔